السلام علیکم. آج 13 رجب کی رات ہے اور آج مولا علی شیر خدا وجہ اللہ جدہ اللہ عین اللہ لسان اللہ شیر خدا جانشین رسول مولا علی امیر المومنین کی ولادت باسعادت ہے اور آج موزم بھائی کی طرف سے لنگر کا انتظام ہے جشن کا انتظام ہے تو پہلے ہم جاتے ہیں نماز پڑھتے ہیں پھر ہم جائیں گے جشن پہ اور آپ سب کو بھی میری طرف سے مولا علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت بہت بہت مبارک ہو. یہ آپ دیکھیں آج ہماری امام بارگاہ بھی سجی ہوئی ہے لائٹوں سے کیونکہ آج مولا علی علیہ السلام کی ولادت ہے اور ادھر سے میں آپ کو چاند دکھاتا ہوں. یہ آپ چاند بھی دیکھیں خوبصورت سا چاند بھی نکلا ہوا ہے. دیکھیں حیدر بھی ہوئے حیدر سب کو سلام کر دو. السلام علیکم. تمہیں مولا علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت بہت بہت مبارک ہو. خیر مبارک آپ لوگوں کو بھی بہت مبارک ہو. مولا علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت بہت مبارک ہو. خیر مبارک ہو. ہم علی قصیدہ کو سپیان زور کا نعرہ لگا نعرہ Yeah.
رسول اللہ نے تبسم فرمایا تو مولا
لنگر میں سوپ سالن اور روٹی وغیرہ ہے، سردیوں کا موسم ہے تو اس لیے موزم بھیا نے سوپ کا انتظام کیا ہے۔ مشن سارا ٹھیک ہے ختم ہون سارے اپنے گھر میں پین تے میں بھی این ولاگ کو اینڈ کرن، اگر تو کوئی ایوائی ولاگ اچھا لگا ہوئے تو لائک کرو، فالو کرو، شیئر کرو تے سارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ دنال، اللہ حافظ۔